السلام علیکم میرے پیارے دوستو بھائیو، کیسے ہو؟ ٹھیک ہو؟ آج عمران خان نے لاہور کا دورہ کیا اور لاہور کے دورے کے دوران انہوں نے تقریر بھی فرمائی جو کرونا کے حوالے سے کم اور سیاسی حوالے سے زیادہ تھی، اور جس کی ہیڈ لائن یہ بنی کہ جناب جن لوگوں نے ماضی میں مال بنایا ہے وہ یہ کام کرونا کے ویلفیئر وغیرہ نہیں کر سکیں گے، اور پی ٹی آئی کو ایک بڑا اچھا موقع ملا ہے وہ کرونا کے حوالے سے کام کرے اور اپنے حلقوں میں وہ آگے بڑھ جائے گی، کیونکہ مال کمانے والے یہ کام نہیں کر سکتے۔ اچھا، ایک بات تو آپ کو میں یہ بتا دوں کہ جب عمران خان لاہور آتے ہیں نا تو وہ بڑے خوش ہوتے ہیں، اور اپنا مقابلہ وہ اس سے کرتے ہیں، عثمان بزدار سے۔ تو کہتے ہیں کہ یار عثمان بزدار تو کچھ بھی نہیں ہے جو میں ہوں، اور عثمان بزدار جو ہے وہ مقابلہ کرتا ہے نیازی صاحب کی تقریروں کا، اور وہ کہتا ہے کہ میں عمران سے کم نہیں ہوں۔ یہ دونوں ایک دوسرے سے کمپیئر کر کے نا خوشی کا اظہار کرتے ہیں، وہ کہتا ہے میں اچھا کام کر رہا ہوں، یہ کہتا ہے میں اچھا کام کر رہا ہوں۔ اب سامنے عمران خان کے عثمان بزدار بیٹھا ہوتا ہے اور عمران تقریر کر رہا ہوتا ہے، اور وہ کہتا ہے کہ ہاں میں تو اس سے اچھی تقریر کر سکتا ہوں، ٹھیک ہے نا؟ تو آج بھی عثمان بزدار نے بھی یہ کہا ہے کہ ہم شو نہیں ماریں گے، ہم کام کرنے پہ یقین رکھتے ہیں، اور 1.5 ارب روپے کا انہوں نے کہا کہ آج بھی میں نے سامان تقسیم کیا ہے۔ آج دوستو یقین کرو میں ایک بڑے ضروری کام کی طرف سے گھر سے لاہور ہائی کورٹ کی طرف گیا، تو رستے میں جگہ جگہ مزدور جو ہے نا وہ بیٹھے تھے، انہیں پتہ تھا کہ ہمیں کوئی مزدوری کے لیے تو لینے نہیں آئے گا، وہ صرف اس لیے بیٹھے تھے کہ کہیں سے کوئی امداد آئے، کوئی کھانا آئے، کوئی راشن آئے، کوئی چیز آئے۔ تو میں نے کہیں بھی 10 کلومیٹر کے اندر کسی کو بھی گورنمنٹ کے آدمی کو ان میں راشن تقسیم کرتے ہوئے نہیں دیکھا۔ اب دوستو بات یہ ہے کہ کل کی جو پریس کانفرنس ہوئی ہے ڈاکٹروں کی، جو میڈیا پہ نہیں آنے دی گئی، پیمز ہسپتال کے ڈاکٹروں نے کہا ہے کہ یہ گورنمنٹ صرف تقریریں، تحریریں اور پریس کانفرنسیں کر رہی ہے، عملی طور پہ کچھ بھی نہیں کر رہی۔ کیونکہ آپ خود دیکھ لیں کہ اسلام آباد کا جو پولی کلینک ہے، پیمز ہے، اس میں ابھی تک ان کو ڈاکٹروں کو کٹس نہیں دی گئیں کہ جس کو پہن کے وہ جائیں۔ تو وہ ڈاکٹر صاحب بار بار کہہ رہے تھے کہ ہم کام سے نہیں گھبراتے، ہم ملک کے لیے کام کریں گے، پاکستان کے لیے کام کریں گے، لیکن ہم بار بار کہہ چکے ہیں کہ ہمیں پروٹیکشن والی کٹس دیں، کٹس دیں، لیکن حکومت کے کان پہ جوں تک نہیں رینگتی، اور یہ عملی طور پہ کچھ بھی نہیں کر رہے۔ دوستو آپ میڈیا میں دیکھ لیں، عمران خان کے ارد گرد 50 ایسے مشیر اور اس نے بنائے ہوئے ہیں جو نان الیکٹڈ ہیں۔ آپ اکثر دیکھ لیں، آپ کو ٹی وی پہ کون نظر آتا ہے؟ میں آپ کو یقین سے کہتا ہوں کہ کسی بھی ایم این اے ایم پی اے جو الیکٹڈ ہے وہ آپ کو نظر نہیں آتا۔ آپ کو فردوس عاشق اوان نظر آتی ہے؟ آتی ہے نا ہر وقت۔ یا آج کل کرونا جب سے آیا ہے تو وہ ظفر مرزا بیٹھا ہوتا ہے، یہ الیکٹڈ بندے ہیں؟ انہوں نے کل دم دبا کے، یا وہ معید بیٹھا ہوتا ہے جس کو میں کہتا ہوں، جس کو سلامتی کونسل کا اس نے عمران نے امریکہ سے بلا کے مشیر بلایا ہے، اور جس کے ہاتھ میں ہمارے سارے ایٹمی اثاثے اور ہر چیز ہے۔ تو ان لوگوں کا کیا ہے؟ تو ذمہ دار تو وہ پولیٹیکل لوگ ہوتے ہیں جنہوں نے کل حلقے میں الیکشن لڑنا ہوتا ہے، یا ان کو مسائل کا پتہ ہوتا ہے،
ظفر مرزا کو کیا مسائل کا پتہ ہے؟ فردوس عاشق امان 40,000 ووٹوں کی شکست سے جیتی ہے وہ آئی ہے، یا آپ کو شام کے ٹی وی ٹاک شوز میں وہ بیٹھا ہوتا ہے کہ حکومت دس دی نہیں پئی ہے جس نے وہ گالیاں دی ہیں وہ فلانی دے ہو اور مختاریا اندر وڑ جا، اصل گال حکومت دس دی نہیں پئی، ٹھیک ہے وہ کو الیکٹڈ ہے، وہ بھی 20,000 کے کتنے ووٹوں سے ہارا ہے بلوال کے حلقے سے۔ تو ایسے لوگ پھر انہوں نے تو کہنا ہے کہ عمران خان کے جتنے دن کی حکومت ہے ہمارے لیے غنیمت ہے، وہ تو الیکٹڈ ہیں ہی نہیں، اس لیے یا تو بندہ خود ذوالفقار علی بھٹو ہو نا تو وہ مشیروں کو بھی جو ہے نا دائیں بائیں جو ہے نا وہ ہانکے اور ان کی بات مانے سنی ان سنی کر دے، کیونکہ وہ خود بہت جینیس اور ذہین آدمی تھا۔ تو ذوالفقار علی بھٹو اس لیے بھی آج یاد آ گیا کہ آج 4 اپریل ہے، ان کی برسی ہے، اور بھٹو کو اس دن آپ کو پتہ ہے کہ ان کو پھانسی چڑھا دیا گیا تھا، اور مجھے یہ اعزاز حاصل ہوا ہے کہ ان کی ایک ڈرامہ پی ٹی وی نے بنایا تھا قتل کی رات، تو اس میں مجھے انہوں نے ذوالفقار علی بھٹو بنا کے تو پھانسی چڑھائی تھی، وہ بھی آپ گوگل پہ قتل کی رات لکھیں گے وہ نکل آئے گا، وہ بھٹو بن کے میں پھانسی چڑھا تھا۔ تو یا تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ بھٹو جیسا بندہ ہو تو اس کو تو مشیروں کی ضرورت ہی نہیں ہے، لیکن خود اگر عقل سے کوئی پیدل ہو تو اس کو تو مشیروں کی ضرورت ہے، اور اس کو مشیر ملے ہیں ظفر مرزا جیسے، اور یہ جو ہے فردوس عاشق امان جیسے، اور مریم اورنگزیب نے بڑا اچھا بیان دیا ہے قسم سے، اس نے کہا ہے کہ عمران خان جب تعمیراتی کمپنیاں اور کام کرنے کا پروگرام تھا آپ کے پاس کرونا سے پہلے، تو آپ لنگر خانے کھول رہے تھے، اور جب اب لنگر خانے کھولنے کا وقت آیا ہے تو اب آپ تعمیراتی کمپنیاں کھول رہے ہیں، تو کیا لاک ڈاؤن کے دنوں میں وہاں پہ جن کام کریں گے، بھوت کام کریں گے، کون گھر سے باہر نکلے گا؟ مزدوروں کو تو آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ گھر میں رہیں بھائی۔ تو اس لیے کہتے ہیں بے وقت کی جو راگنی ہوتی ہے نا کہ ناداں گر گئے سجدے میں جب وقت قیام آیا، کہ جب قیام کھڑے ہونے کا وقت آیا وہ سجدے میں گر گئے۔ اب نماز میں کھڑے ہونے کا ٹائم ہے، رکوع کا ٹائم ہے، سجدے کا ٹائم ہے، آپ سجدے سے ہی آغاز کریں اور بعد میں رکوع کریں تو آپ کی نماز تو نہیں نہ ہوگی۔ تو ناداں گر گئے سجدے میں جب وقت قیام آیا، اب ایک طرف تو لاک ڈاؤن لگا ہوا ہے، کرفیو لگا ہوا ہے، گھروں سے باہر نہیں نکل سکتے، اور عمران کہہ رہا ہے کہ 14 اپریل سے وہ صنعت کاروں کو فائدہ دیا جائے گا۔ یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں آج، یہ جو عمران خان کے ذہن میں صنعت کاروں کو فائدہ دینے کا یہ اس نے جو سارا یہ چلایا ہے اور یہ پریس کانفرنس کل کی تھی، یہ صرف اور صرف آپ کو پتہ چلے گا کہ ایک شخص انیل کپور، جس کو عمران خان نے نیا پاکستان ہاؤسنگ سکیم کا انچارج بنایا ہے، کہ جس کو اس نے کہا ہے کہ یہ 50 لاکھ گھر آپ نے بنانے ہیں، یہ ساری سہولتیں اینڈ پہ آپ کو پتہ چلے گا کہ عمران خان نے اس شخص کو، اس کمپنی کو، انیل کمپنی کو دینے کے لیے کی ہے۔ یہ وقت آنے پہ یہ چیز سامنے آئے گی، دیکھ لینا۔ عمران خان کے بیٹوں کی تصویر اسی انیل کپور کے ساتھ آپ لندن میں کرکٹ میچوں کے دوران بھی کئی دفعہ دیکھ چکے ہیں۔ یہ اس وقت کوئی یہ کام کرنے کا ٹائم ہے؟ ہم سب لوگ گھروں میں بیٹھے ہیں، ہم سب لوگ گھروں میں بیٹھے ہیں نا، تو کون کام کرے گا؟ یہ صنعتی پالیسی 1.5 سال پہلے کیوں نہیں آئی؟ کیونکہ اب اس کے اوپر، عمران کے اوپر جو ہے نا وہ بوجھ بڑا ہے، لوگ تانے مار رہے ہیں کہ کہاں ہے 1 کروڑ نوکریاں، کہاں ہے 50 لاکھ گھر، تو اس نے اس کو انیل کپور کو ٹھیکہ دیا ہے۔
اور ٹھیکہ دینے کے بعد اس کو اس نے کہا ہے کہ یہ تعمیراتی کام کرو اور تمہارے لیے یہ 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 رعایتیں ہیں، 100 میں سے 90 روپے ہم آپ کا معاف کریں گے ٹیکس، باقی تو ٹیکس بڑھا رہے ہو اور اس کا ٹیکس معاف کر رہے ہو، کیوں؟ پیٹرول پہ آپ نے کسی کو سبسڈی دی ہے غریب کو، 30 ارب روپے کی سبسڈی دے رہے ہو، کیوں؟ آٹے کے اوپر سبسڈی دو، گھی کے اوپر سبسڈی دو، آٹا 40 روپے من کرو، پیٹرول 70 روپے لیٹر کرو، 70 بھی کرو گے تو آپ کو اس کا بھی اتنا پروفٹ مل رہا ہے۔ تو جناب یہ کام نہیں کر سکتے، میں آپ کو بتا رہا ہوں، ہر تقریر میں عمران اپوزیشن پہ جو ہے نا تان و تشنیع اور ان کی برائیاں کر رہا ہوتا ہے، ہر تقریر میں اس کو سمجھا بھی رہے ہیں کہ یہ ٹائم نہیں ہے، یہ ٹائم مل کے کرونا سے لڑنے کا ہے، اور خدا نخواستہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کرونا کے یہاں کوئی ٹیسٹ نہیں ہو رہا ہے، یک دم یہ لاکھوں میں تعداد ہو جائے گی۔ کل آسٹریلوی وزیر صحت نے کہا ہے کہ مجھے خدشہ ہے کہ پاکستان میں تعداد لاکھوں میں ہے لیکن ٹیسٹ نہیں کیے جا رہے، اس لیے یہاں پہ کبھی بھی یہ کرونا کا بم پھٹ سکتا ہے۔ آپ میں آپ کو یہ بتاؤں کہ روز پہلے 5,000 تقریباً ایوریج پاکستان کے لوگ مر رہے تھے، کیا وہ مر نہیں رہے؟ کون تحقیق کر رہا ہے کہ کوئی کرونا سے مر رہا ہے کہ نہیں؟ یہ تو کسی گورکھن سے جا کے پتہ کرو، میانی صاحب والا گورکھن، کہ یہاں جو جنازے آ رہے ہیں پہلے سے کم آ رہے ہیں یا زیادہ آ رہے ہیں، اور ان کے کام کا انداز کیا ہے؟ دیکھیں، عثمان بزدار جہاز پہ بیٹھ کے فضائی جائزہ لے رہا ہے کرونا کا، سبحان اللہ، کتھے میرے علی کتھے تیری سنا، بڑے میاں تو بڑے میاں چھوٹے میاں، سبحان اللہ۔ وہ تقریر عمران خان تقریروں سے جو ہے نا کرونا ختم کر رہا ہے، جس کا ڈاکٹروں نے کہہ دیا کہ یہ تقریروں کے علاوہ کچھ نہیں کر رہا، یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ سوشل میڈیا پہ جو پمز کے ڈاکٹروں کی ویڈیو وائرل ہوئی ہے وہ دیکھو، اور عثمان بزدار جس کا انگریزی اخباروں میں یہ چلا تھا کہ یار یہ مینوں دسو کہ اے کرونا کاٹتا کیسے ہے، کیویں کٹدا ہے، کتھوں کٹدا ہے، لت نوں کٹدا ہے یا گلے نوں، کتھوں کٹدا کیویں، تو اس کا مذاق اڑایا تھا انگریزی اخبار میں، آپ دیکھ لیں، چیک کر لیں۔ تو یہ میں آپ کو پہلے دن سے ہی کہہ رہا ہوں کہ ساڈے تے جاگدے رہنا، ساڈے تے نہ رہنا، ٹھیک ہے؟ تو اس میں میں ایک آج شہباز شریف صاحب بھی گلا کروں گا کہ شہباز شریف صاحب آپ آئیں، اپنی نواز فورس بنائیں اور پاکستان میں اور پنجاب میں لوگوں کا خیال کریں، جو لوگ گھروں میں بیٹھے ہیں ان کا خیال کرو، آپ عملی طور پہ لوگوں کو آپ کر سکتے ہیں، آپ فنڈ قائم کریں اور لوگ اس میں دینے کے لیے تیار ہیں، اور مسلم لیگ نون بلدیاتی الیکشن میں جو جیتنے والے کونسلر ہیں ان کے ذریعے کام کریں، ان کو پتہ ہے کہ کہاں غریب ہے اور کہاں امیر ہے، ان کو پتہ ہے۔ لہذا یہ عمران خان کی تقریروں سے کرونا نہیں جائے گا، یا عثمان بزدار کے فضائی جائزے سے، یا کوئی سیلاب آیا ہوا ہے کہ تم ہیلی کاپٹر اور جہاز سے اوپر سے فضائی جائزہ لے رہے ہو، تمہیں کرونا نظر آئے گا اوپر سے؟ کتنی بونگی حرکتیں یہ کر رہے ہیں نان الیکٹڈ لوگ، سارے یہ سارے نان الیکٹڈ ہیں، عمران خان سمیت۔ اللہ رحم کرے، اللہ رحم کرے۔ نواز شہباز شریف آگے بڑھو اور نواز فورس کو آگے لاؤ، اور بلدیاتی سابقہ بلدیاتی اداروں کے ذریعے عوام کی خدمت کرو۔ آپ لیپ ٹاپ پہ نہ بیٹھے رہیں، آپ نکلیں اور عوام کی خدمت کریں۔ اس وقت غریب عوام گھر میں نہیں بیٹھ سکتے جن کے پاس پیسے نہیں ہیں، اور آپ ہمیں ان کے اوپر نہ چھوڑیں، عثمان بزدار اور عمران کے اوپر نہ چھوڑیں۔ حکومت ہے ہن مختاراں دے ہاتھ وچ، حکومت ہے ہن ذہنی بیماراں دے ہاتھ وچ۔ خدا حافظ۔